السلام علیکم دوستو، وائرل الیکشن کی ٹیم آج آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے نشان کو پریس کیجیے تاکہ آپ کو ہماری آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن موصول ہوتے رہیں۔ ناظرین، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں عاطف اسلم کے نئے گانے بارشیں، جو کہ حال ہی میں اس کا ٹیزر ریلیز ہوا ہے۔ 23 فروری کو یہ گانا ریلیز کیا جا رہا ہے۔ اس گانے کی خاصیت یہ ہے کہ اس گانے میں نصرت فروشا، جو کہ سونو کے ٹیٹو کی سویٹی مووی سے مقبولیت پائی ہے، جنہوں نے وہ اس گانے میں آپ کو نظر آئیں گے عاطف اسلم کے ساتھ۔ عاطف اسلم اس سے پہلے بڑے بڑے چارٹ بسٹر گانے دے چکے ہیں اور بالی ووڈ میں ایک اپنی جگہ بنائی ہے انہوں نے۔ امید کرتے ہیں کہ ان کا یہ گانا بھی اسی طرح پاپولر اور ہٹ ہوگا، اور نصرت فروشا کے ساتھ تو ان کی جوڑی اور بھی زیادہ اچھی لگے گی۔ تھینک یو ویری مچ۔